أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا اہل القرآن، امید و دعا ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہیں اور ایمان کے بہترین درجوں پر ہیں انشاءاللہ، آمین. فائن، الحمدللہ مد العارض للسکون کو ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے، جس کو ٹو یا فور یا سکس حرکہ کر سکتے ہیں ڈیو ٹو عارض للسکون، ڈیو ٹو عارضی سکون. اب انشاءاللہ ہم ایک اور مد دیکھتے ہیں جو عارضی سکون کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. یہ مد ہم نے آلریڈی کمپلیٹ کر لیا تھا، لیکن اس کی ایسی کیٹیگری کمپلیٹ کیا تھا جس کو ہم صرف ایک حرکہ لمبا کر کے پڑھتے ہیں. اب ہم انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ حروف اللین کو مد اللین میں کب تبدیل کریں گے. اوکے، فائن. لین کا مطلب کیا ہے؟ آسان ہے. اور اس کے لیٹرز کون سے ہیں؟ واو اور یا اس کے لیٹرز ہوتے ہیں. جب بھی واو اور یا ساکن پر ہوں اور اس سے پہلے کا لیٹر فتحہ ہو تو ہم اس واو اور یا کو حروف لین کہتے ہیں. واو اور یا ساکن کو حروف لین کہتے ہیں، جس کی ساؤنڈ کس طرح ہوگی؟ او واو لین کی ہوگی، آئی یا لین کی ہوگی. ایک حرکہ لمبا کر کے پڑھیں گے انشاءاللہ. لیکن ہم اس حروف لین کو مد اللین میں بھی کنورٹ کر سکتے ہیں، جس کی کچھ شرطیں ہیں، وہی جو ہم نے مد العارض للسکون میں دیکھی. پہلا ہے کہ وقف ہوگا، دوسرا ہے کہ جس لیٹر پہ وقف کر رہے ہیں، جس ورڈ پہ وقف کر رہے ہیں، اس کا آخری لیٹر جو ہے اس پہ عارضی سکون لگے گا. سکون کا لگنا ضروری ہے، عارضی سکون لگے گا. سیم جس طرح ہم نے مد العارض للسکون میں دیکھا تھا، کچھ حرکات ہیں جو وقف کریں گے تو ساکن میں بدلتے ہیں. وہ کون سے ہیں؟ فتحہ، ضمہ، کسرہ، ضمتان، کسرتان، کھڑی کسرہ اور الٹی ضمہ. یہ ساری چیزیں بدلتے ہیں ساکن میں جب ہم وقف کر رہے ہوں. تو مد اللین کی بھی یہی شرط ہے، پہلا ہم وقف کرنا ضروری ہے، دوسرا کیا ہے کہ عارضی سکون لگے گا لاسٹ لیٹر پہ، اور تیسرا کیا ہے اس سے پہلے حروف لین کا ہونا ضروری ہے. وہاں پہ ہم نے حروف مد کو دیکھا تھا، یہاں پر حروف لین کا ہونا ضروری ہے. لین یعنی یا اور واو ہوگا اور اس سے پہلے کے لیٹر پہ فتحہ ہوگا انشاءاللہ. تو ہم اس کو دو یا چار یا چھ حرکہ لمبا کر کے پڑھ سکتے ہیں الحمدللہ. اس ایک بار میں اس کو پڑھ کر دکھاؤں گی. یہاں پہ کچھ آیت ہیں، ہم اس کو کس طرح پڑھتے ہیں ان ورڈس کو. اس کو ہم پڑھیں گے خوفن، رائٹ. لیکن اگر ہم ابھی وقف کرنا ہے تو پڑھیں گے خوف، فور کاؤنٹس، یا ہم سکس بھی کر سکتے ہیں یا ٹو کاؤنٹس منیمم رکھ سکتے ہیں خوف، فائن. ورنہ ہم خوفن صرف ایک حرکہ کرتے ہیں. البیتی، بیتی. اب ہم سٹاپ کریں گے، البیت، ٹو کاؤنٹ سٹریچ، یا البیت، فور کاؤنٹ سٹریچ، یا وصیف، فور کاؤنٹ سٹریچ، الحمدللہ. اوکے، یہاں پہ آیاز ہیں. سورہ القریش کو ہم نے یہاں پر لیا ہے، تو انشاءاللہ اس کی تلاوہ کریں گے، جس میں جو ہے مد اللین اپلائی ہو رہا ہے. ہر ایک آیت کے اینڈنگ میں آپ کو دکھ رہا ہوگا کہ جو بھی یہاں پر لیٹرز اینڈ ہو رہے ہیں وہ سارے اینڈ ہو رہے ہیں ایسے حرکات سے جو ساکن میں بدلیں گے. ان سے پہلے جو ہے ضرور حروف لین ہے، کیونکہ وہ یا واو جو یہاں پر آ رہا ہے اس سے پہلے فتحہ ہے. تو ہم انشاءاللہ اس سورہ کو پڑھیں گے. آپ سب ریپیٹ کریں، اس میں دوسری رولنگز بھی آئی ہیں، بہت سارے مد کی رولنگز بھی آئی ہیں اس کے اندر. مد واجب متصل ہو، مد جائز منفصل بھی آیا ہے الحمدللہ. تو مد اللین بھی، اور جی یہاں پر اگر ہم نے سٹاپ کیا تو مد العارض للسکون بھی آیا ہے. تو ہم ایوری رولنگ کو اپلائی کر کے انشاءاللہ پڑھیں گے. آپ سب ریپیٹ کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قریش، لإلاف قریش، إلافهم رحلة الشتاء والصيف، إلافهم رحلة الشتاء والصيف،
فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف. جی الحمد للہ ہم نے یہاں عین پر سٹاپ کیا تھا اور مد العارض للسکون کے اپلائی کیا تھا, لیکن اگر ہم کنٹینیو کریں گے تو مد العارض للسکون اپلائی نہیں کریں گے, ہم مد تبعی کی طرح پڑھیں گے. دوبارہ سے اس کو تلاوہ کریں انشاءاللہ. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. جی الحمدللہ, آئی ہوپ دس از کلیئر. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہر جگہ اس کو مدلین کو اپلائی کر رہے ہیں, جس کو ہم فور حرکہ لمبا کر رہے ہیں, سکس بھی کر سکتے ہیں یا ٹو بھی کر سکتے ہیں. جیسے لی ایلاف قریش ایلافہم رحلت الشتاء والصیف. اوکے, ٹو میک اٹ سمپل ہم صرف ٹو حرکہ بھی کریں گے, لیکن جب ملائیں گے تو ہم اس کو ہمیشہ ایک ہی حرکہ رکھیں گے. جیسے لإيلاف قريش إيلافهم, کنٹینیو کریں گے تو کوئی بھی وقف کی رولنگ اپلائی نہیں ہوں گی, ہم اس کو ساکن نہیں لگائیں گے, قريش ہی پڑھیں گے. اوکے, تو الحمدللہ آئی ہوپ دس از کلیئر. اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹس ہیں آج کی کلاس میں تو پوچھ سکتی ہیں, ہم نے اس کو کمپلیٹ کر لیا ہے. کل جو ہے ہم انشاءاللہ لاسٹ کیٹیگری آف مد دیکھتے ہیں. اوکے, اینی ڈاؤٹ سسٹرز؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. فرسٹ لائن میں اگر ملانے کا نہیں ہو تو شین کو کیسے پڑھیں گے؟ جی سسٹر, ون سیکنڈ سسٹر, آپ فرسٹ لائن میں جو شین کو ملانے کا ملا کے پڑھنا ہو تو کیسا پڑھیں گے؟ ملا کر پڑھنا ہے نیکسٹ آیت سے. جی جی جی, تو ہم اس جی ہم تو اس کو ساکن نہیں لگائیں گے, ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے جیسے یہاں پہ کوئی آیت کا سائن نہیں ہے. فار ایگزامپل لإيلاف قريش إيلافهم, کنٹینیو کریں گے. جی الحمد للہ, سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جزاکم اللہ خیرا.